आज आप लोगों के दरमियान आना पड़ रहा है। आज सुबह से आप लोग जानकर हैरान होंगे कि सारी जमीयत हैदराबाद पुलिस की मेरे पीछे पड़ी हुई थी कल रात से। अमजदुल्ला ख़ान को एहतजाज से रोकने के लिए पूरा हाफिज़ बाबा नगर में जहाँ पर हमारा घर है, मैं वहीं रह रहा हूँ लॉकडाउन के जब से, तो पूरे हमारे फार्म हाउस को घेरे हुए थे पुलिस वाले। आप देखे होंगे कि वीडियोस पूरे सर्कुलेट हो रहे हैं और किसी से मुझे मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। खैर, पुलिस का काम है, पुलिस करेगी। यही पुलिस जो है कल तेलंगाना के लिए जब हम लड़ते थे तो हमारे ख़िलाफ़ में रहती थी, हमको रोकती थी, और आज यही पुलिस तेलंगाना आने के बाद में भी हमारे ख़िलाफ़ में है। तो मसला ये है कि सबसे पहले दो मसाजिद को जो शहीद कर दिया गया था, मस्जिद दफ्तर मोहम्मदिया और मस्जिद हाशमी जो सेक्रेटेरिएट में हैं, तो जैसे ही मुझे इत्तला मिली कि सबसे पहले मैंने ही इस बात को अवाम में लाया, उसके बाद में अखबार सियासत ने दिया। अखबार सियासत में कल आने के बाद से जो है मुसलसल कई बयानात आना शुरू हो गए, कोई मजम्मती बयान, कोई मजबूरी का मजम्मती बयान। तो सबसे पहले जो बयान आया हमारे मौलाना मुफ्ती गियास रहमानी साहब, जो मदरसे रहमानिया के ज़िम्मेदार हैं, तलब कट्टा मदरसे रहमानिया और जमीयतुल उलमा तेलंगाना के सदर भी हैं, इनका बयान आया। तो इस बयान में आप लोग गौर करेंगे तो मालूम होगा कि क्या मुफ्ती साहब का स्लिप ऑफ टंग था या जानबूझकर ऐसा बयान दिया गया, ये नहीं मालूम। इस बयान में मुफ्ती साहब ये कह रहे थे कि उलमा मशाइखीन से सीएम साहब बातचीत करके करना था, यानी उलमा मशाइखीन को बुला के ये मस्जिद तोड़ना था। तो मैं अदबन माफ़ी चाहता हूँ मुफ्ती साहब आपसे कि कुरान में अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि मस्जिद जो है ता क़यामत तक मस्जिद रहती है, ज़मीन और आसमान तक मस्जिद रहती है। किसी उलमा मशाइखीन को, किसी चीफ मिनिस्टर को, किसी हुक्मरान को, किसी बादशाह को इस बात की इजाज़त नहीं है कि मस्जिद को हटाए या शहीद करे किसी दूसरी इमारत की तामीर के लिए। तो आपका जो बयान है इसको आप रेक्टिफाई करिए कि सीएम साहब पूछने के बावजूद भी आप में इख्तियार नहीं है कि आप लोग इजाज़त दे सकते। फिर उसके बाद में दूसरा बयान आया हमारे मौलाना मुफ्ती मोहनी अल मजहरी साहब का। बड़ा संजीदा बयान था कि लेकिन बहुत दबे अल्फाज में इसकी निंदा की गई। मैं चाहता हूँ कि जमीयतुल उलमा के मुफ्तियों की एक तारीख़ रही कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ में जब भी हिंदुस्तान पर आँच आती थी तो ये जमीयतुल उलमा के जो है मुफ्तियाँ सबसे आगे रहे, सैकड़ों ने शहादत हासिल की, जब जाके इस हिंदुस्तान को आज़ाद हुआ है। तो मुझे बहुत उम्मीद है हमारे मुफ्ती अल मुगनी अल मजहरी साहब से, जो हैदराबाद सिटी जमीयतुल उलमा के आप सदर भी हैं, तो आपसे मेरी अदबन गुजारिश है कि आप जो है मैदान में निकलिए, बजाय ये मदरसों में बैठकर बयानात देने के। हमको अब वक्त आ गया है कि हम मैदान में निकलना चाहिए, एहतजाज क़ानूनी अंदाज में हमको एहतजाज दर्ज करना चाहिए, क़ानूनी लड़ाई लड़ना चाहिए, हाई कोर्ट में अप्रोच होना चाहिए। फिर उसके बाद में हमारे हाफिज़ पीर शब्बीर अहमद साहब जो साबिक़ा MLC हैं, उनका भी बयान आया। तो उस बयान में भी जो है कुछ मुस्बित कौम के लिए मैसेज नहीं है कि हम मजम्मत करते हैं, हम निंदा करते हैं। बहुत मजम्मतें हो गई, बहुत निंदा हो गया। अब वक्त है कि हमको कमर बस्ता होना चाहिए इस KCR की हुकूमत के ख़िलाफ़ में। फिर हमारे मौलाना जाफ़र पाशा साहब का भी बयान आया इस मसले पर। तो जो अंदाज में आखिल साहब हुकूमत को दबाया करते थे, कान मोड़ा करते थे, वो आज हमें कमी महसूस हो रही है कि इससे पहले भी जब भी ऐसे कोई वाक़यात आते थे तो मौलाना हमीदुद्दीन हुस्सामी आखिल कौम जो है उनकी तरफ देखती थी कि मौलाना क्या राह बताएंगे। वो आज हम मिस कर रहे हैं मौलाना हमीदुद्दीन हुस्सामी आखिल साहब को। मैं हमारे जाफ़र पाशा साहब से मेरी अदबन गुजारिश है कि अब आप जो है, आप वो मौलाना तो नहीं हैं जो हिदायत पर काम करने वाले हैं, क्योंकि हम जैसे नौजवान जो है आपकी तरफ नज़र लगाए बैठे हैं कि आप इन दो मसाजिद की शहादत के ऊपर क्या राय अमल करते हैं। अब यहाँ पर जो है कि फिर आज सुबह में
ایک بیان آیا ہمارے محمود علی صاحب کا ہوم منسٹر کہ یہ بولے کہ چیف منسٹر سے میری بات ہوئی، پتہ نہیں ان کی بات ہوئی یا نہیں، کیا کیسا ان کو معلوم ہوا، کہ بولے کہ کچھ حصہ اس کے اندر ڈیمیج کیا گیا ہے۔ دیکھیے کس طریقے سے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کچھ حصہ بول رہے ہیں، ہمارے محمود علی صاحب کا جو بیان ہے اس کے اندر یہ بول رہے ہیں کہ کچھ حصہ منظم کیا گیا ہے، برخلاف اس کے کہ خبریں ہیں۔ اگر نہیں ہے تو ہوم منسٹر صاحب کتنی دور ہے؟ سیکریٹریٹ ان کے مکان سے، منسٹر کوارٹر سے 10 قدم دور ہے، جا کر میڈیا کو لے جائیے، اندر بتائیے آپ۔ اچھا، اب یہاں پر جو ہے ہوم منسٹر صاحب کا بیان جو ہے، آج سے کچھ دن پہلے بھی ایک بیان آیا تھا جب مسجد ایک خانہ کو شہید کر دیا گیا تھا، تو یہی محمود علی، یہی ہوم منسٹر نے بیان دیا تھا کہ ہم عنقریب اس مسجد کو بنا دیں گے۔ تو محمود علی کے وعدے جو ہے غالب کی محبوبہ کے وعدے نکلے۔ انہوں جو ہے صرف بیان دینا، ارے آپ اپنی اس دنیا کو بنانے کے لیے اپنی آخرت خراب کر رہے ہیں۔ میں اتنا ہی کہوں گا کہ اس عمر میں جب خبر بول رہی آؤ، دنیا بول رہی جاؤ، ایسے ٹائم پہ جو ہے انسان اللہ کے قریب ہوتا، سب چھوڑ چھڑا کے جانماز پہ سجدہ روز ہو کے اپنے گناہوں کو معافی اور آسان موت کے لیے دعا کرتا ہے۔ لیکن ہمارے محمود علی صاحب جو ہے کرسی کو گون لگا کر جھوٹی ترجمانی کر رہے ہیں اور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب اس کے بعد میں جو ہے میری نظر پڑی ہمارے تلنگانہ کے آفیشیل جو سی ایم صاحب کا ٹویٹر ہے، اس کے اوپر آیا کہ تلنگانہ از اے سیکولر اسٹیٹ اینڈ وی ول کنٹینیو ٹو ورک ان دیٹ اسپرٹ، دا انسیڈنٹ واز انٹینڈیڈ اینڈ انفارچونیٹ، ریکویسٹ ایوری ون ٹو انڈرسٹینڈ اٹ سمپیتھیٹیکلی، سی ایم شری KCR۔ آپ مجھے بتائیے کہ وہ شخص سیکولر کیسا ہو سکتا جو پی وی نرسمہا راؤ کا فالوور ہے اور پی وی نرسمہا راؤ کو اس کی پیدائش کے 100 سال منا سکتا ہے؟ کیا ہم اس کو کس صورت پہ مانے، یہ بتائیے۔ آلیر انکاؤنٹر ہمارے سامنے ہے، کشن باغ رائٹس میں 4 مسلمانوں کی لاشیں ہمارے سامنے ہیں، مصطفیٰ الدین جس کو زندہ جلا دیا ہمارے سامنے ہے، مسجد ایک خانہ کی شہادت ہمارے سامنے ہے، نارائن پیٹ عاشور خانہ کی شہادت ہمارے سامنے ہے، کھمم میں فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک مسجد کو شہید کر دیا گیا، آج تک نہیں بنی، وہ ہمارے سامنے ہے۔ اور یہ تو سی ایم صاحب کیسا بول سکتے کہ یہ کوئی مسجد کی کمیٹی نہیں ہے؟ میرے بھائی سمجھیے آپ میری بات کو، کس سے ملیں گے سی ایم صاحب؟ وہی جو علی بابا 40 چور ان کی جو الیکشن میں مدد کرے تھے ان کو بلائیں گے، بلا کے یہ ان کے ساتھ کریں گے۔ پھر ایک سٹیٹمنٹ آیا سی ایم کا، آئی کیم ٹو نو دیٹ دی پلیسز آف ورشپ ایڈجسٹمنٹ ٹو دی اولڈ سیکریٹریٹ ویئر ڈیمیج ڈیو ٹو دا ڈیمولیشن ورک، I feel sorry and regret the incident۔ سی ایم صاحب بول رہے ہیں I feel sorry and regret the incident۔ سی ایم صاحب، سی ایم گارو، اگر آپ feel sorry and regret ہے تو کون توڑا اس کے اوپر FIR ایشو کرو، امیڈیٹ گرفتار کرو، وہ کنٹریکٹر کون ہے، وہ لیبر کون ہے، وہ مشین کون سی ہے، اس کو لاؤ لا کے سیف آباد PS میں گرفتار کر کے رکھو، اس کے اوپر کیس بک کرو۔ ایسا نہیں کر رہے ہیں۔ پھر سی ایم سر ہیز ایکسپریس ریگریٹ اینڈ پین اوور سم انکنوینئنس کاسٹ، سم انکنوینئنس، ارے سم انکنوینئنس نہیں ہے، یہ اللہ کا گھر ہے سی ایم صاحب، دس از ناٹ سم انکنوینئنس واٹ یو آر سیئنگ، دس از اللہ کا گھر، یہ اللہ کے گھر کو شہید کر دیا گیا ہے۔ ٹیمپل اینڈ ماسک، اب یہاں پر سب سے بڑا رول جو ہے اسد الدین اویسی صاحب کا، کل جو ہے ایک بیان آیا، کیا بیان آیا میرے بھائی کل، کہ مسلم یونائٹڈ فرنٹ زندہ ہو گئی۔ کل تک مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا، لاک ڈاؤن میں مسلمانوں کو مار مار کے کپا کر دیے، کرونا وائرس کے اوپر کوئی علاج نہیں ہو رہا، یہ صرف مسلم یونائٹڈ فرنٹ کب زندہ ہوتی؟ یہ حکومت وقت کے جو حکمران رہتے ہیں ان کے کپڑے دھونے کے لیے زندہ ہوتی ہے۔ راج شیکھر ریڈی تھے، راج شیکھر ریڈی جو ہے 700 ایکڑ وقف پر آج پوری اٹھا کے MNCs کو دے دیے، تو جب احتجاج نہیں کرے، الیکشن کے قریب میں 50 ایکڑ لے کے سی ایم صاحب 50 ایکڑ دیے بول کے پورے نہ چاہیے۔ اب یہ ہے، کل ایک مسلم یونائٹڈ فرنٹ کا بیان آیا، رحیم الدین انصاری صاحب اس کی صدارت میں ایک بیان لکھے، پورے علماء مشائخین کا، ساتھ میں اسد الدین اور اکبر الدین اویسی صاحب کا بھی نام ہے بیان میں، کہ آئندہ ایسا ہوگا تو ہم احتجاج کریں گے۔ ارے ہر مسجد گرنے کے بعد میں ایک بیان آ رہا ہے کہ آئندہ ایسا ہوگا تو ہم احتجاج کریں گے۔ مسجد عمر فاروق کے بعد میں بھی ایسی بیان آیا تھا مسلم یونائٹڈ فرنٹ کا، جب یہ کانگریس کے ساتھ تھے۔
مسجد ایک مینار امبرپیٹ جب شہید کر دیے یہ لوگ TRS کے ساتھ تھے، ایسی ہی بیان آیا ہم احتجاج کریں گے. تو یہ عوام کو گمراہ کرنے کے لیے. اور سب سے بڑی چیز جو ہے اسد الدین اویسی صاحب کا ٹویٹ آیا. کیا بول رہے ہیں محترم اسد الدین اویسی صاحب ٹویٹ میں کہ میں ان کا ٹویٹ بھی پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں کہ ڈیٹیلڈ اسٹیٹمنٹ ول بی ایشوڈ بائی یونائٹڈ مسلم فورم. یعنی مجلس اتحاد المسلمین نہیں دیں گی اسٹیٹمنٹ. علماء کے کھاندے پہ رکھ کے انہوں بندوق چلا رہے ہیں. اور آئی ویلکم دا اسٹیٹمنٹ ایشوڈ بائی تلنگانہ CMO. آپ میں دم نہیں ہے اسد الدین اویسی. آپ جا کے چیف منسٹر کا جیسا موٹر سائیکل پہ جا کے تائید کرے تھے نا، آج بھی جاؤ جا کے موٹر سائیکل پہ CM کیمپ آفس کے باہر دونوں بھائیاں احتجاج کرو کہ بھائی کیسا توڑے، یہ غلطی نہیں ہے. یہ ایکسپریسنگ گورنمنٹ ریگریٹ آن دا ڈیمیج آف دی مسجد اینڈ ٹیمپل ڈیورنگ دا ڈیمولیشن آف دی سیکریٹریٹ بلڈنگ. اور کل سے ان کے ہواری نکل گئے سوشل میڈیا پہ، نہیں بھائی مندر بھی توڑے مسجد بھی توڑے، نہیں بھائی مندر بھی توڑے مسجد توڑے. میرے بھائی ہندوازم میں جو ہے مندر کو ہٹا سکتے، توڑ سکتے، بنا سکتے، لیکن اسلام میں نہیں ہے. مسجد کو ہٹانا، توڑنا یا دوسرے مقامات پر دیر از نو نیم البدل نہیں ہے وہاں پر مسجد کا. آپ لوگ کیوں یہ ہمارے اویسی کے بھکت یہ سوشل میڈیا پہ اور کچھ ٹوٹے جرنلسٹ جو یوٹیوبرس ہیں وہ لوگ یہ بیانات ڈال کے عوام کو گمراہ کر رہے ہیں؟ اسلام میں نہیں ہے. مندر کو مسجد کو مت ملاؤ. ہم دونوں کی نندا کر رہے ہیں، مسجد کو بھی کہیں کو توڑے، مندر کو بھی کہیں کو توڑے، لیکن مندر کو توڑے مسجد کو توڑے یہ تقابل مت کرو اللہ کے واسطے. اپنی اپنی خبر کا جواب سوچو. مرنے کے بعد میں جب قبرستان میں اندر ڈال دے کے 40 قدم آدمی دور ہو جاتا، تم جب مٹھی کی غذا بن جاتے نا، جب پوچھ ہوتی. یہ اویسی کے بھکتوں سے میری گزارش ہے کم سے کم مسجد کی شہادت کے معاملے میں اپنی بھکتی کو بند کرو. پیٹ سے مت سوچو، دماغ سے سوچو. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمایا تا قیامت تک اللہ کا گھر ہے. وہ کسی کے باپ کی میراث نہیں ہے، KCR کی میراث نہیں ہے توڑ دینے، اسد الدین اویسی کی میراث نہیں ہے وہ توڑ دینے کے لیے. مسجد ہے مسجد، یاد رکھو. کیا اللہ کے نے جواب دیں گے اگر ہم احتجاج نہیں کریں گے تو؟ کیا اللہ کے نے روز قیامت جب اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم جائیں گے تو کیا جواب دیں گے؟ سوچو. منہ کالا ہو کے دوزخ کے کون سے کونے میں پڑے ہوئے رہیں گے. جو لیڈران ہیں ان کو ڈبل پوچھ ہے، اپنی پوچھ ہے اور قوم کی پوچھ ہے. میں اگر قوم کا نمائندہ ہوں تو مجھے ڈبل پوچھ ہے. ایک میری کارکردگی کی پوچھ ہے اور ایک جو ہے میں قوم کے ساتھ ناانصافی ہونے پر اگر آواز نہیں اٹھایا تو میرے کو پوچھ ہے. کیا بتلائیے آپ کو یاد نہیں ہے کہ جس طریقے سے PV نرسمہا راؤ سے ان کے والد محترم سلطان صلاح الدین اویسی بابری مسجد کی شہادت کے بعد میں 6 دسمبر کے دن پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر ٹھہر کے PM ہاؤس کے باہر ٹھہر کے بیان نہیں دیے تھے کہ ہم تیخن لے لیے ہیں، بابری مسجد دوبارہ بن جائیں گی، ویسا ہی یہ تیخن آج اسد الدین اویسی صاحب لے لیے کہ دوبارہ ہم بنا دیں گے. اسی مقام پر نہیں بنائیں گے. CM صاحب ٹویٹ میں کلیئر بول رہے ہیں کہ میں دوسری مقام پر بنا کے دوں گا. دس ول بی سیٹ ایز اے ٹرینڈ. یہ ٹرینڈ بن جائیں گا. جہاں پر ہندوستان میں مساجدوں کو توڑتے جائیں گے، شروع میں بنائیں گے بعد میں نہیں بنائیں گے. کیا گارنٹی ہے بتائیے CM صاحب مسجد بنا کے دیتے بول کے؟ اور جو علماء مشائخین یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم سے پوچھ کے کرنا تھا، ہم کو نہیں بولے. سب سے پہلے میں تمام علماء مشائخین دانشوران اسلام تمام سیاسی جماعتوں سے، اسد الدین اویسی اکبر الدین اویسی کی مجبوری ہے، وہ لوگ اس مسئلے پر احتجاج نہیں کر سکتے. کم سے کم اللہ جس کے دل میں قرآن ہے، علماء مشائخین میری ان سے گزارش ہے کہ آپ یہ مجلس کے فولڈ سے باہر آؤ، یہ مجلس کی ہدایت سے باہر آؤ، اللہ کی ہدایت پہ آپ کام کرو. اور کام کرتے ہوئے ہر علماء مشائخین، مولانا مفتی غیاث رحمانی صاحب سے میری گزارش ہے، مولانا مفتی مغنی المدری صاحب سے میری گزارش ہے، شبیر احمد صاحب XMLC سے میری گزارش ہے، جعفر پاشا صاحب سے گزارش ہے، ہر آدمی اپنے قریبی پولیس اسٹیشن جا کر ایک کمپلینٹ درج کرو. آج میں نے کمپلینٹ درج کیا ہے 2 مساجد کی شہادت کے خلاف میں. کمپلینٹ میں A1 CM کو بناؤ، A1 CM تلنگانہ راشٹرا سمیتی کے صدر کے چندر شیکھر راؤ کو A1 بناؤ، اور A2 جو ہے جو کنٹریکٹر توڑا، جو ڈپارٹمنٹ توڑا اس کو A2 بناؤ. A3 جو ہے محمد سلیم وقف بورڈ چیئرمین کو بناؤ، کیونکہ چیئرمین وقف بورڈ کا کام ہے کہ مساجد، درگاہ، عبادت گاہ، قبرستان، عیدگاہ کا تحفظ کرنا وقف بورڈ کی ذمہ داری ہے. اور وقف بورڈ
को मालूम था ये मस्जिद टूट रही है, लेकिन मोहम्मद सलीम ने कुछ नहीं किया। अपनी कुर्सी को बचाने के लिए, अपनी इलीगल तामीर शुदा होटलों को बचाने के लिए मिल्लत को न्योछावर कर दिए। तो मोहम्मद सलीम के खिलाफ में एफआईआर इश्यू करो, पूरे वक्फ बोर्ड के अराकीन जितने इंक्लूडिंग चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के खिलाफ में जाओ, जाके सैफाबाद पुलिस स्टेशन में एफआईआर दियो, या नहीं तो अपने करीबी पुलिस स्टेशन में एफआईआर इश्यू कराओ। अगर कंप्लेन नहीं लेते हैं, नाके के बाहर ठहरो, फोटो लियो, एक वकील को पकड़ो, नामपल्ली कोर्ट में केस डालो, नामपल्ली कोर्ट से कोर्ट रिफर मैटर में केस दायर होता। सीएम हैं आज, कल नहीं रहते, लेकिन कानूनन मुजरिम है ये। सीएम साहब की बगैर इमा के ये मस्जिद नहीं टूट सकती, समझो आप मेरी बात को। मैं कोई दीवाना पागल नहीं हूँ, मुझे मालूम है ये सियासतदान, ये फिरका परस्त हुक्मरान, मैं आज से नहीं सीएम केसीआर साहब को उस दिन से करीब से जानता हूं, जब ये ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर थे, उसके बाद में डिप्टी स्पीकर बने, उसके बाद में सेंट्रल मिनिस्टर बने। इनकी फिरका परस्ती को मैं बहुत करीब से जानता हूं। आप लोग नहीं जानते, उलमा मशाइखीन बहुत बेचारे बहुत साफ दिल के उलमा मशाइखीन है, नहीं जानते। ये असदुद्दीन ओवैसी के फोल्ड में आके असदुद्दीन ओवैसी के चुंगल से निकलो बाहर, और हर उलमा मशाइखीन एक एफआईआर देना जरूरी हो गया। तो मेरा मुतालबा है कि आज हमने तो कंप्लेंट दे दी है, और मैंने सेंट्रल वक्फ बोर्ड के सीईओ, सेक्रेटरी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को भी मैं एक लेटर लिखा हूं कि एक मरकज से वक्फ बोर्ड की टीम आए, आके ये दोनों मसाजिद का मुआयना करे और अवाम के सामने बताओ। महमूद अली, अगर आप बोल रहे हैं कि कुछ हिस्सा टूटा है तो आप जाओ, ठीक है, बताओ, उसके खिलाफ में एफआईआर। खुद महमूद अली होम मिनिस्टर है, 1 मिनट का काम है, कौन तोड़े आइडेंटिफाई करना, इंटेलिजेंस की रिपोर्ट मंगाना, कैमरे लगे हुए हैं वहां पर, कौन तोड़ रहे हैं, क्या तोड़ रहे हैं। सीएम साहब लाइव टेलीकास्ट देख रहे हैं, सीएम साहब लाइव टेलीकास्ट देख रहे हैं, बिल्डिंग टूट रही सो। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज जो है हाई कोर्ट ने ये तोड़म ताड़ी पे स्टे दे दिया है पीर तक। मैं सलाम करता हूं हाई कोर्ट पे। कल हम जब हाई कोर्ट अपील करेंगे 2 मसाजिद के खिलाफ में कि किसने तोड़ा, क्यों तोड़ा, मैं आवाम से गुजारिश कर रहा हूं कि नमाज पढ़ो, अल्लाह से दुआ करो कि इस शहादत के खिलाफ में हमारे जो पिटीशन अदालत जाएगा तो हमको कामयाब करे। टाउनशिप की एक और नई पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले मल्टीनेशनल कंपनीज के करीब, जो कि बिल्कुल आबादी से लगा हुआ, बेंगलोर हाईवे से सिर्फ 5.5 किलोमीटर, बीटी रोड से लगा हुआ, तमाम डेवलपमेंट के साथ 5,50,000 में 100 गज का प्लॉट। A1 टाउनशिप में आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। आज ही तशरीफ लाएं और A1 टाउनशिप के इस प्रोजेक्ट से फायदा उठाएं। ऑफिस एट पिलर नंबर 235, अपोजिट फिशरीज डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। India's best NEET institute now at Hyderabad. Shaheen Group of Institutions presents Shaheen Academy Hyderabad. The leading institution for its achievement in NEET results invites you to visit us at Malakpet, Charminar and Aramghar. Shaheen students have attained 1,000 plus free government medical seats in last 5 years. Admissions are open for both integrated NEET and BIPC. For more information, visit our website shaheengroup.org or call on toll-free number 1800-121-6235. रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।